क्या मुर्दों को कब्रिस्तान में दफनाना जरूरी है? ये घर में, डेरे में या जमीनी वरासती में दफनाया जा सकता है? हाँ जी दफनाए, लेकिन वहां पे दफनाए कि जहाँ फिर वो केयर भी हो ना। घर में तो ना दफनाए, ये तो आप बिल्कुल घर के साथ जुल्म। कल को ये घर कुशादा करना पड़ जाए तो फिर वो क्या करेंगे? उसका कब्र के ऊपर तो इमारत नहीं बना सकते। वो मुसलमान की कब्र की तो हुर्मत है। सही मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया कोई शख्स कब्र पे बैठे इससे बेहतर है कि वो आग के अंगारों पर बैठ जाए और उससे उसके कपड़े और खाल भी जिस्म की जल जाए। वो कम अजाब है, इससे बड़ा अजाब है कि मुसलमान की कब्र पे बैठे। तो घरों में ना दफनाए, हाँ डेरे पे या अपनी जो जमीनें वरासती रखी हुई है, कुछ लोगों ने अपने जाती कब्रिस्तान बनाए होते हैं, बिल्कुल उसमें दफनाए। जरूरी नहीं है कि आपने स्पेसिफिकली कब्रिस्तान में दफनाना। एक रवायत में जिक्र मिलता है कि नौह करने से मैयत को अजाब मिलता है, जबकि कुरान ये कहता है कि कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। बिल्कुल कुरान वाली बात ही दुरुस्त है। वो इज्तिहादी गलती है हजरत उमर की और अब्दुल्लाह बिन उमर की। बुखारी मुस्लिम में आता है, हम आयशा ने ये आयत कोट की थी, ला ताज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, और उन्होंने कहा कि अब्दुल्लाह बिन उमर पे अल्लाह रहम फरमाए। उन्होंने इस हदीस का रिजल्ट कैसे निकाल दिया? फिर हजरत आयशा ने तावील की, नबी इस्लाम की बात की कि नबी इस्लाम ने ये फरमाया था कि लोग तो इसके ऊपर नौहा कर रहे हैं और उसको अजाब दिया जा रहा है अल्लाह के हुजूर, यानी वो कुफर की मौत मरा है, तो इनके रोने से उसे फायदा कोई नहीं होना, उसे तो अजाब हो रहा है, ना कि इनके रोने की वजह से हो रहा है। ठीक है, तो ये बकायदा मेरी एक वीडियो है सईदा आयशा से मुतल्लिक 5 अकायद, वो आप वीडियो देखें, उसमें मैंने इस टॉपिक को भी एड्रेस किया है कि सईदा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा कुरान से डायरेक्ट अपने अकायद अखज़ करती थी, और उसमें वो सीनियर सहाबा भी जो थे उनकी गलतियों को भी हाईलाइट करती थी। हजरत उमर की गलती को उन्होंने हाईलाइट किया कि ये उनको तावील की गलती लगी है। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 36 तो 10 कमांडमेंट्स आई हैं, उसमें 9 वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म इन्न अस्समा वल बसरा वल फुआदा उलाइ। इंसान किसी चीज की पैरवी उस वक्त तक मत कर जब तक कि तुझे उसके बारे में डेफिनेट इल्म ना हो। बेशक कान, आंखें और अक्ल, दिल या दिमाग कोई भी चीज, इसके बारे में तुझसे पूछा जाएगा कि इन 3 इंस्ट्रूमेंट्स को इस्तेमाल करके तुमने हक माना, तो मुझे बताइए क्या रिवील्ड नॉलेज में जो किताब और सुन्नत का इल्म है, ये एक्वायर्ड नॉलेज में ये बात मिलती है? ये वाली कहानी के रूहें वापस आ जाती है। ये तो हिंदुओं से मुस्ताब लिया गया था, उनके यहाँ ये आत्मा का एक कॉन्सेप्ट है कि जो बुरी आत्मा है वो भटकती रहती है और अच्छी आत्मा जो है वो पीस के अंदर चली जाती है। वो तो जनाब, वो तो ये कहते हैं जल्जला भी आता है, गाय ने एक सींग के ऊपर उठाया हुआ है क्या नाम है जमीन को, और जब थक जाती दूसरे, तो ये सारी तवहमात है। काली बिल्ली रास्ता काट दे नहुसत है, तवहमात है। जूती पे जूती चढ़ जाए सफर लिखा हुआ है, तो हमाद में से कव्वा घर की मुंडेर पे बोले तो कोई मेहमान आने का पेश है, सब तवहमात है। रात के वक्त झाड़ू नहीं दे सकते, नाखून नहीं काट सकते। इतनी इतनी तोहमत परस्ती जो है वो चल रही है हमारे माशरे के अंदर, क्योंकि हम लोग हिंदुओं के साथ रहे, लिहाजा ये सारी बातें वहीं से आई है कि रूहें वापस। कोई रूह ने इधर आके क्या करना है, वो तो सूरतुल मुतफ्फिफीन में है कि वो हीन और नेक रूह, बुरी जो है उनका आप इस दुनिया के साथ क्या लेना। हर बंदे की एक यूनिक रूह है, इंडिपेंडेंट रूह है, उसका दूसरे की रूह के साथ कोई ताल्लुक नहीं। तो दूसरे के जिस्म में जाने की बात ही नहीं है, भटकने की बात ही नहीं। बेसिकली शयातीन है जो, अब क्योंकि शैतान जो जिन्नात के अंदर शैतान मौजूद है उनको तो हम लोग देख नहीं सकते, वो मुख्तलिफ किस्म की शक्लें धार के पब्लिकली आ जाते हैं सामने, तो लोग समझते हैं ये उस रूह आ गई है वापस। इस तरीके से नहीं, बिल्कुल झूठी बात है, इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक। बाकी जुमरातें जो बेचते हैं वो रोटी रोजी उन्होंने आप जुमरातों की वजह से तो ये कीदा उन्होंने घड़ा हुआ है। वैसे उनको भी आप जाके साइड पे करके पूछे ना कहीं लिखा है तो कहेंगे है कोई नहीं है, लेकिन इसाले सवाब के लिए हमें जुमरात दें तो ठीक है। मैयत की तरफ से सदका हो सके पर लेक्चर सदका और खैर का सवाब, उस हदीस है कि 3 अमाल का सवाब, नंबर 1 एक ही बात उसके मरने के बाद बुखारी में, दूसरा सदका जाकिया उसके बाद भी जारी रखो लाजम, और इसी को स्पोर्टिव निसाई में बुखारी मुस्लिम में भी उसका कुछ हिस्सा मौजूद। जो साद इब्न उबादा सफर में थे कि माँ पीछे से पहुंच, तो उनका या रसूल अल्लाह मेरा इरादा है कि सदका करूं, सवाब मिले, कुआं खुदवा दिया, उसका नाम ही पड़ गया ये उनमें साथ, तो वो सदका खराब करें, मौलवियों की रोटी रोजी लगा के रखें, लेकिन बाकी इनसे ज्यादा हकदार आपके रिश्तेदार हैं, हमसाए हैं। मौलवी तो करे ऑलमोस्ट रोजाना ही छोटा गोश्त खा रहे हो, तो लोग बकरे देके जाते हैं। गरीब रिश्तेदारों को कोई जो है एक छटांग छोटा गोश्त लेके जाते, ये लोग यार आप उनसे खा रहे हैं। ये लादा बात है कि कुरान में आता है कि अल्लाह के नेक बंदों की निशानी है जो अपने माल में से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, लोगों का दिया हुआ अपने ऊपर खर्च नहीं करते, बिल्कुल 180 डिग्री। लेकिन कुरान पढ़ा हो तो फिर पता होना है। हाल इसका जवाब मौजूद है, गरीबों को चाहे उलमाए किराम हो या आइम्मा मसाजिद हो आप खिला सकते, लेकिन ये जो कीदा वाबस्ता किया बिल्कुल झूठा था।
قرآن تو بالکل اپنے مقدمے میں واضح ہے. سورہ یاسین کے اندر اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ فرمایا, آپ سورہ یاسین 22ویں پارے سے شروع ہو کے 23ویں میں ختم ہوتی ہے, تو آپ پہلے ہی صفحہ جو ہے نا 23ویں صفحے کا, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, آیت نمبر ہے 31, الم یروا کم اہلکنا قبلہم من القرون انہم الیہم لا یرجعون, کیا انہوں نے دیکھا کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی امتیں ہلاک کر دی ہیں, وہ اب کبھی بھی واپس. وَإِن كُلٌّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ, اور ان سب کے سب لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے حضور جمع کر کے حاضر کیا جائے گا, یعنی قیامت سے پہلے وہ دنیا میں نہیں. اور جناب جو سورۃ الواقعہ کی ذکر انگیز آیات ہیں, سورۃ الواقعہ پارہ نمبر 27 میں بالکل اینڈ پہ جا کے سیکنڈ لاسٹ سورت آتی ہے, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ٹروتھ کو ریویل کیا ہے. اللہ فرماتا ہے فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ, تو کیوں نہیں ہوتا کہ جب روح جو ہے وہ گلے میں جا کے اٹک جاتی ہے, یعنی کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے, نزع کا وقت, وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ, اور تم اس وقت وہاں پہ موجود یہ سب کچھ دیکھ رہے ہو کہ ایک بندے کی روح نکل رہی ہے, تو روح واپس کیوں نہیں لا سکتا, وہ آگے ذکر آئے گا. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, اور ہم مرنے والے کے تم سے بھی زیادہ قریب ہوتے ہیں, لیکن تم اللہ اپنی شان پہ نحن اقرب حبل الورید, وہ ہماری رگے جان سے. فلولا ان کنتم غیر, تم کیوں نہیں جو ہے وہ بدلے دیکھ کے دین کے معاملے کوئی اسکیپ روٹ کیوں نہیں اختیار کرتے, کہاں بھاگ کے جا سکتے, ترجعونہا ان کنتم صادقین, تو لوٹا لانا اس کی روح اگر تم مرے ہو کو واپس. یہ اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی اس کا کانٹیکسٹ یہ چل رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ بتا رہا ہے کہ اس کائنات کا کریٹر میں ہوں, زندگی موت کا مالک میں ہوں. اگر تم سمجھتے ہو یہ تمہارے اختیار میں ہے, تو جو مر رہا ہوتا ہے اس وقت تم بھی کرسی کے ساتھ پاس ہی کھڑے ہوتے ہو, تو اس کی روح کیوں نہیں لوٹا دے. یہ بھی اس کے ثبوت میں ہے کہ جو بندہ مر گیا وہ نہیں, یہ بالکل اجماعی عقیدہ ہے, اس کے خلاف جو عقیدہ رکھتا ہے تو وہ کفر ہے. البتہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں اشارتاً روح کا لوٹنا اس حوالے سے کہ وہ قبر کے اندر, جیسا کہ برزخی معاملہ ہمیں نہیں کہ جب مردے کو دفنا کے جاتے ہیں تو جانے والوں کی آہٹ, تاکہ اس کی حسرت میں اضافہ ہو اگر بدکار ہے, اور نیکوکار ہے کہ میں اپنے. تو بخاری میں آتا ہے میت اپنی چارپائی پہ کلام کرتی ہے دفنانے سے پہلے, جنوں اس کے سوا ساری مخلوقات سن, کیونکہ وہ مخلف ہے نا, شریعت مکلف ہے, اور اگر یہ سن لے تو بے ہوش ہو. وہ کہتی ہے کدھر لے کے جائے, اور نیک میں یہ کہتی ہے بڑا خطرناک من عذاب القبر. بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی اسلام نے فرمایا, سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 27 ہے نا, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, کہ اللہ تعالی اہل ایمان کو دنیا کی زندگی میں بھی اس قول پر ثابت قدم رکھتا ہے اور آخرت کی. تو نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون سا قول ہے, تو آپ نے فرمایا لا الہ الا اللہ, اور آپ فرمایا یہ دنیا اور آخرت میں اس سے مراد یہ کہ جب انسان کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس سے قبر میں سوال کیا من رب, تو وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے, میرا نبی محمد ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور پھر نبی اسلام نے یہ آیت پڑھ کے کہا کہ قرآن میں بھی اس بات کا ثابت. تو قبر کے اندر جو اس سے سوال کیا, وہ جو روح کا لوٹنا ہے وہ برزخی ہے, وہ دنیا میں نہیں آ رہی ہے, نہ اس کو کیمرہ لگا کے آبزرو کر سکتا, یہ بھی ذرا ذہن میں رکھیے گا, کو آبزرو بھی نہیں کر سکتا, فرشتوں کو آبزرو نہیں کر سکتا. کیمرے یہ فزیکل ورلڈ کی چیزیں فزیکل انسٹرومنٹ سے آبزرو ہو سکتی ہیں, جو عالم برزخ کی چیزیں وہ آبزرو نہیں. پھر بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی اسلام نے فرمایا کہ قبر میں میرے بارے میں بھی پوچھا جاتا ہے, ما کنت تقول فی ھذا الرجل, اس مرد کے بارے میں تو کیا کہا. وہ کہتے ہیں حضور دکھائے جاتے ہیں نا. ابو داؤد میں الفاظ ہے الذی بعث فیکم, ہم اس مرد کی بات کر رہے ہیں جو تم میں مبعوث. تو وہ کہتا ہے ہوا محمد, وہ تو محمد تھے اللہ کے رسول. وہ تھرڈ پرسن کے سیغے میں خطاب کر رہا تھا, ورنہ تو وہ کہتا سیکنڈ پرسن میں کہتا ھذا محمد رسول اللہ, یہ اللہ کے رسول محمد ہے. کہتا وہ تو محمد رسول. تو میں نے کلپ دیا نا, قبر میں 3 نہیں 4 سوال ہوا. ترمذی میں تو حدیث ہے من ربک ما دینک من نبی, تیرا رب کون, تیرا دین کیا, تیرا نبی کون. تو کدا مخلف, تو کہدا پھڑکے دا, تیری کیڑی مسیتی, تیرا کیڑا بابا, ایک اے زمین دے اوپر ہوتے ہیں, زمین دے اندر اللہ کا سکہ چلا. ادھر بھی تا ان کا چل رہا ہے کہ اللہ نے کھلی چھٹی دی, مرنے کے بعد محمد رسول اللہ کا سکہ چلا, اللہ کا سکہ. ابو داؤد میں آتا ہے کہ جو مؤمن ہے نا, وہ یہ کہتا ہے کہ ربی اللہ, اور کہتا ہے دین الاسلام, اور کہتا ہوا محمد رسول. تو چوتھا سوال پھر ہوتا ہے, 3 سوال ہے قبر کے, 4 سوال میں رہ کلک. وہ فرشتے کہتے ہیں تجھے کیسے پتا چلا. وہ کہتا ہے میں نے اللہ کی کتاب پڑھی تو میں نبی علیہ السلام پہ ایمان لایا, ان کے سچ ہونے کی تصدیق کی. تو پھر اس کے لیے یہ چوتھا سوال ہے کہ اسے پتا. تو جنہیں کتاب پڑھی نہیں اور وہ حافظ قرآن علی نہیں پڑھتا, ترجمے میں پڑھ رہا ہے, ٹائم کو پتا لگتا ہے کہ اس کے لکھے ہے, بنا تو ہی پتا چلے گا. اور بخاری میں ہے کہ منافق سے جب سوال ہوتے ہیں تو ہر سوال کے جواب میں کہتا ہے لا ادری لا ادری, ہائے آتا لا ادری لا ادری, ہائے افسوس مجھے. تو فرشتے اسے تو
चौथा सवाल फिर कर, जब वो कहता है ना मुझे कुछ पता नहीं, तो वो फिर कहता है कि मैं तो वही कहता था जो लोग कहते थे, सुन सुना के सुन, हम तो शुरू से ही ये हैं, हम तो शुरू से ही हैं, हम तो शुरू से ही हार मानते हैं, मैं तो यही कहता था। तो फरिश्ते कहते हैं ला दरईता वला तलईता, क्या तूने खुद इदराक करने की कोशिश नहीं की, खुद पढ़ने की कोशिश नहीं किया, कोई ऐसा शख्स जो तुझे बता देता अगर तू पढ़ना नहीं जानता था। तो फरिश्ते फिर उसे घुस मारते हैं और जमीनों आसमान की हर मखलूक उसकी आवाज सुनती है सिवाय जिन्नो इंस के, अगर ये सुन ले तो बेहोश हो जाए। और हकीकत बात है कि आप इतने बड़े बड़े जो बुजुर्ग दफना के आते हैं ना, इनके गुर्स की आवाज अगर आपको आए ना तो रहमतुल्लाह लेके ना छोड़ दो, ये शुक्र अल्लाह ने पर्दा रखा है, बाहर आवाज नहीं आती है। तो यहाँ पे रूह वाला मामला है, लेकिन वो भी अब रूह के साथ साथ आपने कितने बुजुर्गों को बीच में जो है वो निकलवा दिया, लेकिन ये हकीकत है, ये किताबों का दीन है, ये बाबों का दीन नहीं है। 10वीं हदीस, ये भाइयों मोस्ट डिटेल हदीस है अज़ाब कब्र के हवाले से। मैं इसे वर्ड बाई वर्ड पढ़ूंगा ओरिजिनल किताब से। सुनन अबी दाऊद में 4753 है, मुस्नद इमाम अहमद में जिन 4 सफा 287 पर 18557 है, और अल मुस्तदरक अल हाकिम में 107 नंबर हदीस है, मिशकात में 1630 नंबर। अच्छा, ये अबू दाऊद की जो इसकी रिवायत है और मुस्नद अहमद की, उसमें आमिश मुदल्लिस से रिवायत कर रहे हैं, लेकिन जो अल मुस्तदरक अल हाकिम की रिवायत है उसमें इमाम आमिश ने अपनी सुना की तस्दीक की है और उन्होंने कहा कि मैंने हदीस सुनी है, आपसे रिवायत नहीं की बल्कि उन्होंने हदसना से की है। अल मुस्तदरक अल हाकिम 107 नंबर हदीस, मैं वो पढ़ने लगा वर्ड बाय वर्ड ताकि इसका सलो गुदास जो है वो आए। बरा बिन आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मायत में एक अंसारी शख्स के जनाजे में शरीक, हम कब्र तक पहुंच गए, अभी उसकी लाश तैयार नहीं हुई थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास बैठ गए, हम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द बैठ गए, इस हाल में गोया हमारे सरों पर परिंदे हैं, यानी फुल अटेंटिव होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। आपके मुबारक हाथों में एक लकड़ी थी जिससे आप जमीन कुरेद रहे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर मुबारक ऊपर उठाया और फरमाया अज़ाब कब्र से अल्लाह की पनाह तलब किया करो। आपने 3 बार ये बात इरशाद की। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदा मोमिन जब दुनिया से राब्ता तोड़कर आखिरत की तरफ मुतवज्जे होता है, यानी जब उसकी मौत का वक्त आता है, तो सूरज की तरह चमकते दमकते सफेद चेहरों वाले फरिश्ते जन्नती खुशबूदार जन्नती कफन लेकर उसके पास आते हैं, हत्ता कि वो हद्दे नजर तक उसके सामने बैठ जाते हैं। फिर मलकुल मौत तशरीफ लाते हैं, हत्ता कि वो उसके सर के पास बैठ जाते हैं। अच्छा, कुरान में मलकुल मौत का नाम आया है सूरह सजदा के अंदर, हदीस के अंदर भी, अलबत्ता तौरात में इसका नाम इज़राइल भी आया है, और हमारे अहले सुन्नत के जो अव्वलीन मुफस्सिरीन है इमाम तबरी रहमहुल्लाह अल-मुतवफ़ा 310 हिजरी, उन्होंने भी ये वर्ड इस्तेमाल किया है, लिहाजा मौत के फरिश्ते को इज़राइल कहना भी जायज है हमारे सलफ के। आजकल बात को कहते हैं इज़राइल नहीं मलकुल मौत ही कहना चाहिए, इज़राइल का लफ्ज भी साफ। फिर मलकुल मौत तशरीफ लाते हैं, हत्ता कि उसके सर के पास बैठ कर कहते हैं पाकीज़ा रूह अल्लाह की मग़फ़िरत और उसकी रज़ामंदी की तरफ जा। वो रूह ऐसे निकलती है जैसे मशकीज़े से पानी का कतरा, बिल्कुल गैर महसूस तरीके से उसकी रूह निकालती। और जब मलकुल मौत उसकी रूह निकालते हैं तो बाकी फरिश्ते उसे आम झपकने के बराबर भी मलकुल मौत के पास नहीं रहने देते, बल्कि उसे फौरन उसके कफन और उस खुशबू में लपेट देते हैं जो जन्नत से लाई। फिर उसकी रूह को लेकर बुलंद होते हैं और फरिश्तों की जिस जमात के पास से वो गुजरते हैं तो फरिश्ते पूछते हैं ये कैसी खुशबू है, तो वो उसके दुनिया के नामों में से बेहतरीन नाम लेकर बताते हैं कि ये फलां बिन फलां की रूह है, हत्ता कि वो उसे आसमान दुनिया तक ले पहुंचते हैं और उसके लिए दरवाजे खोलने की इजाजत तलब करते हैं, तो जन्नत के जो आसमानों के दरवाजे हैं उसके लिए खोल दिए जाते हैं। फिर हर आसमान के मुकर्रब फरिश्ते अगले आसमान तक उस प्रोटोकॉल देते हुए उस रूह के साथ हत्ता कि उसे 7वें आसमान तक पहुंचा दिया जाता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे का नाम है अमाल इल्लियीन में लिख दे, जो सूरतुल मुतफ्फिफीन में आया है। इल्लियीन और सिजीन ये 2 मुकामात, ईमान वालों की रूहें जो है इल्लियीन में उनका नाम अमाल लिखा जाता है, और जो मुनाफिकीन है मुजरिम है सिजीन में लिखा। सूरतुल मुतफ्फिफीन सूरत नंबर 83 है, पारा नंबर 30 है। और उसे वापस दुनिया की तरफ ले जाओ क्योंकि मैंने इन्हें इसी दुनिया से पैदा किया और इसी में इन्हें लौटाऊंगा और फिर दोबारा उसी से निकालूंगा। फिर उसकी रूह उसके जिस्म की तरफ लौटा दी जाती, लेकिन ये लौटना दुनिया का सा लौटना नहीं होगा,
یعنی وہ لوٹنے کے بعد یہ نہیں ہے کہ مردہ قبر میں وہ بیٹھ جائے گا میں نظر آئے گا. یہ سب کچھ برزخی معاملات ہوں گے جو میں نے پچھلی دفعہ ڈسکس کیے تھے سورہ فاطر کی آیت نمبر 42 کے تحت. کہ نیند کی حالت میں بھی انسان کی روح کب سوتی ہے لیکن اس کو چٹکی کاٹے تو جاگ روح کا تعلق بھی رہتا ہے اس حالت میں بالکل اس طریقے سے. ایک ڈفرنٹ لائف ہے برزخی. پھر دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں یعنی اس کی قبر میں اسے بٹھا کر پوچھتے ہیں. اب یہ وہ 4 سوال یہاں پر آ رہے ہیں اس ڈیٹیل میں. پہلا سوال کرتے ہیں تیرا رب کون رب؟ وہ کہتا ہے ربی اللہ میرا رب اللہ ہے. دوسرا سوال پوچھتے ہیں تیرا دین کیا؟ ماں دین تیرا دین وہ کہتا ہے میرا دین اسلام. پھر پوچھتے ہیں کہ وہ آدمی جو تم میں مبعوث کیے گئے وہ کون ہے؟ اب یہاں پر وہ ڈیٹیل ہے الذی بعث فیکم وہ شخص جو تم میں مبعوث کیا گیا تھا وہ کون ہے؟ یہ جو کہتے ہیں قبر میں صلی اللہ علیہ وسلم آ جاتے ہیں تو کسی عزیز میں اس میں ڈیٹیل آگے کہ اس سے پوچھا جاتا ہے جو شخص تم میں پیغمبر بنا کر بھیجا گیا وہ کون؟ تو وہ کہتا ہے ہوا محمد رسول اللہ اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مسئلہ حاضر و ناظر میرا ریکارڈ ہے مسئلہ نمبر 7 جس میں میں نے یہ تمام شبہات کیے. یہ 3 سوالوں کے بعد اچھا جامع ترمذی میں ایک حدیث ہے 3120 اس میں الفاظ ہے کہ وہ پوچھتے ہیں من نبی تیرا نبی کون ہے؟ اس میں جو ہے نا کہ اس شخص کے بارے میں تیرا کیا عقیدہ ہے اس میں من نبی کا الفاظ ہے. جامع ترمذی 3001 اللہ کا شکر ہے کہ یہ نہیں پوچھتے تیرا فرقہ کون سا ہے کس امام کی تقلید کرتا تھا کیڑی کسی تو نماز پڑھتا ہے لیکن کوئی چیز تیرا رب کون ہے تیرا دین اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا میں بھی ہم یہ کہتے ہیں اللہ رسول فلان یہ بات قبر کے اندر جا کر بھی یہی سوال. اب وہ جب 3 سوالوں کے جواب دیتا ہے تو فرشتے 4تھا سوال اس سے پوچھتے ہیں کہ میں نے قبر کا 4تھا سوال مسئلہ نمبر 18 تمہیں کیسے پتا چلا ان 3 سوالوں کے جواب تمہیں کیسے آئے؟ وہ کہتا ہے میں نے اللہ کی کتاب پڑھی تھی میں اس کتاب پر ایمان لایا اور میں نے اس کے حق ہونے کی اللہ کی کتاب پڑھی ہوگی تو تصدیق کرے گا. اگر سنا کے سنی ہوگا کیا تصدیق کرے گا؟ ہاں پڑھا کے سنی ہوگا تو تصدیق. پھر آسمان سے آواز آتی ہے میرے بندے نے سچ کہا اس کے لیے جنتی بچھونا بچھا دو اسے جنتی لباس پہنا دو اور اس کے لیے جنت کی طرف دروازہ کھول دو. قبر کے اندر ہی جنت کی طرف دروازہ. یہ آپ سمجھ لیں جیسا یہ ٹچ سکرین موبائل رکھ کے اور جناب لیپ ٹاپ رکھ کے سامنے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں نا تو ایک دوسری دنیا میں چلے جاتے ہیں. تو جنت کا فزیکلی دروازہ کھول دیا جائے گا اس کو جنت کی ہوائیں بھی خوشبو بھی آئے گی اور انتظار بھی کرے گا. وہاں اسے ہوا کے جھونکے اور خوشبو بھی آتی ہوگی اور حد نظر تک اس کی قبر کو اشارہ کر دیا جائے گا. خوبصورت چہرے خوبصورت لباس اور بہترین خوشبو والا ایک شخص اس کے پاس قبر میں آئے گا اور کہے گا اس چیز سے خوش ہو جا جو چیز تجھے خوش کر دے. یہ وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا. وہ شخص پوچھے گا کہ اے شخص تو کون ہے؟ تیرا چہرہ بھلائی لانے والا چہرہ ہے. وہ جواب دے گا میں تیرا عمل صالح یعنی نیک اعمال ایک خوبصورت انسان کی شکل میں اس پر میں آیا. تو پھر وہ شخص کہے گا اے اللہ اے میرے رب جلدی کر فوراً قیامت قائم فرما دے حتیٰ کہ میں اپنے اہل و عیال کی طرف چلا جاؤں. یعنی مومن کہے گا اللہ جلدی جلدی قیامت ہے مجھے تو رزلٹ نظر آ رہا ہے مجھ سے انتظار نہیں ہو تو فوراً قیامت آ جائے. ابھی 7 کا ٹراس آنے والا ہے. جب کافر اور مجرم شخص دنیا سے جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیاہ چہروں والے فرشتے بالوں سے بنا ہوا ایک کمبل لے کر آسمان سے نازل ہوتے ہیں اور حد نظر فاصلے تک اس کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں. پھر ملک الموت موت کا فرشتہ آتا ہے حتیٰ کہ اس کے سر کے پاس بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے خبیث روح اللہ کی ناراضگی کی طرف چل. وہ روح اس کے جسم میں پھیل جاتی ہے تو وہ ملک الموت اس طرح اسے کھینچتا ہے جیسے لوہے کی سراب کو گیلے اون میں سے کھینچا جاتا ہے. گرم سراب جو ہے وہ اونی کپڑے کے اندر گیلے کے اندر ڈال کے یوں کھینچی جائے نا اس طرح اس کے پورے جسم سے اس کی. پھر ملک الموت سے باقی فرشتے اس کی روح کو لے کر پلک جھپکنے کے برابر بھی وہاں نہیں رہنے دیتے حتیٰ کہ وہ اسے بالوں سے بنے ہوئے کمبل میں لپیٹ لیتے ہیں اور اس سے زمین کے مردار سے نکلنے والی انتہائی پوری بدبو نکلتی. وہ اسے لے کر اوپر چڑھتے ہیں تو وہ فرشتوں کی جس جماعت کے پاس سے گزرتے ہیں تو فرشتوں کی جماعتیں کہتی ہیں کیسی خبیث روح ہے. وہ کہتے ہیں یہ فلاں بن فلاں کی روح ہے اور وہ اس کی دنیا کا انتہائی کبھی نام لے کر بتاتے ہیں حتیٰ کہ اسے آسمانی دنیا تک لے جایا جاتا ہے. اس کے لیے دروازے کھولنے کے لیے درخواست کی جاتی ہے تو آسمان کے دروازے اس کے لیے دیے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الاعراف کی آیت پڑھی کہ ان کے لیے آسمانوں کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے وہ جنت میں داخل بھی نہیں ہوں گے حتیٰ کہ اونٹ سوئی کے سراغ سے گزرتے. یہ سورۃ الاعراف کی آیت آپ سے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس کی کتاب کو
سب سے نچلی زمین میں سجین میں لکھ دیں. پھر اس کی روح کو شدت کے ساتھ پٹکا جاتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی سورہ الحج کی. جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے گویا وہ آسمان سے گر پڑا تو آپ پرندے اسے اچک کر لے جائیں یا کسی دور جگہ پر پھینک دیں. پھر اس کی روح اس کے جسم میں لوٹا دی جاتی ہے اور دو فرشتے اس کے پاس آ کر اس سے پوچھتے ہیں تیرا رب. اب اسی کی سوال وہ حیرت زدہ ہو کر کہتا ہے ہائے افسوس ہائے افسوس میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا. پھر پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے. پھر حیرت زدہ ہو کر کہتا ہے ہائے افسوس میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا. پھر اس سے پوچھتے ہیں کہ جو شخص تم میں مبعوث کیے گئے وہ کون ہے. تو کہتا ہے ہائے افسوس میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا. پھر آسمان سے آواز آتی ہے اس نے جھوٹ بولا اس کے لیے جہنم کا بچھونا بچھا. اور بخاری کے الفاظ ہے 1374. اس کے جواب میں فرشتے پھر اس سے چوتھا سوال کیا کرتے ہیں لا تلیتا ولا تلیتا. اور تو نے خود پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی. یہ جو لوگ سمجھے ہوئے لوگ تھے کتاب و سنت کے منہج پر چلنے والے لوگ ان کے ساتھ کیوں نہیں چلا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کے لیے جہنمی بچھونا بچھا دو. جہنم کی طرف ایک دروازہ کھول دو. وہاں سے گرمی اور گرم ہوا اس کی قبر میں آتی رہے گی. اس کی قبر کو اس قدر کم کر دیا جائے گا کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے کے اندر داخل ہو جائے گی. اور ایک کبھی چہرے والا شخص کبھی لباس میں انتہائی بدبودار حالت میں اس کے پاس آئے گا اور اسے کہے گا تمہیں ایسی چیزوں کی بشارت ہو جو تمہیں غمزدہ کر دے. یہ تیرا وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ تھا. وہ پوچھے گا تو کون ہے تیرے چہرے سے تو خیر کی توقع نظر نہیں آتی. وہ جواب دے گا میں تیرا خبیث عمل بات عمل کے ساتھ ہی ہے صرف کلمہ پڑھنا کافی نہیں. پھر وہ کہتا ہے میرے رب قیامت قائم نہ کرنا ہے میرے رب قیامت قائم نہ کرنا. مومن کیا کہتا ہے قیامت قائم کر رہنا. اب یہ وہ حدیث ہے وہ جس اس آیت کو حل کرتی ہے جو کسی دفعہ ایک بھائی نے سوال بھی کیا تھا. سورہ یاسین کی آیت نمبر ہے 52. قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا. یعنی جب قبروں سے نکالا جائے گا مجرموں کو کہیں کہ ہائے افسوس ہمیں کس نے ہماری قبروں سے باہر نکالا. اللہ تعالیٰ کیا فرمائے گا ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. یہی ہے وہ جس کا وعدہ رحمان نے کیا تھا اور رسولوں نے سچا کہا. تو کہتے ہیں جی منکرین عذاب قبر کہتے ہیں جی وہ انسان کو کہتے ہیں ہماری قبروں سے کس نے اٹھا لیا تو اس پہ عذاب تو نہیں ہوتا. عذاب تو ہو رہا ہے. آپ دیکھیں اس حدیث میں کیا کہہ رہا ہے اللہ قیامت قائم نہ کرنا. یعنی یہ عذاب تو ہے قیامت آئی تو بڑا عذاب بھی مجھ پر آئے گا. اسی لیے وہ حیرت زدہ ہوگا قیامت والے دن کہ اب میرے اوپر اگلی مصیبت آ گئی. عذاب کی چوتھی اور فائنل قسط میرے پر آنے والی. اللہم اجرنا من النار. یہ بھی حدیث سنن نسائی میں 1834 مشکات میں 1629. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مؤمن شخص کی موت کا وقت آتا ہے تو رحمت کے فرشتے سفید ریشم لے کر آتے ہیں اور کہتے ہیں راضی ہونے والی پسندیدہ روح نکل اللہ کی راحت اور رزق کی طرف چل. رب مجھ پر ناراض نہیں. تو وہ بہترین کستوری کی خوشبو کی طرح نکلتی ہے حتیٰ کہ وہ ایک دوسرے سے اسے لے کر اس طرح کرتے کرتے آسمان کے دروازوں تک پہنچ جاتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں زمین سے ایک ایسی پاکیزہ خوشبو تمہارے پاس آئی ہے. وہ اسے مومنوں کی روح کے پاس لے جاتا ہے یعنی نیک آدمی کی روح کو جو پہلے مومن مر چکے ان کی روحوں کے پاس. تو انہیں اس کی آنے پر اس سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے. یعنی مومن انتظار کر رہے ہوتے ہیں ویلکم کرتے ہیں جیسا کہ تم میں سے کسی کو اپنے بچھڑے ہوئے شخص کے ملنے پر خوشی ہوتی ہے. تو وہ آلریڈی جو مردہ روحیں وہاں پر پہنچی ہوتی ہیں جو مر چکے شخص ہوتے ہیں ان کی روحیں وہ نئی آنے والی روح سے پوچھتے ہیں فلاں کا کیا حال ہے فلاں کا کیا حال ہے. پھر وہ کہتے ہیں اسے چھوڑ دو کیونکہ یہ ابھی بھی دنیا کے غم میں مبتلا ہو کر یہاں پر آیا ہے. تو مرنے والا شخص کہتا ہے کہ تم جس شخص کے بارے میں مجھ سے پوچھ رہے ہو وہ تو فوت ہو چکا ہے کیا تمہارے پاس نہیں آیا. وہ کہتے ہیں اسے تو اس کے ٹھکانے حاویہ یعنی جہنم میں پہنچا دیا گیا ہے. اور جب کافر شخص کی موت کا وقت آتا ہے تو عذاب کے فرشتے بالوں کا لباس لے کر اس کے پاس آتے ہیں اور اسے کہتے ہیں ناراض ہونے والی ناپسندیدہ روح نکل اللہ کے عذاب کی طرف چل. وہ مردار کی انتہائی بدبو کی صورت میں نکلتی ہے حتیٰ کہ وہ اسے زمین کے دروازے کے پاس لے آتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں یہ اتنی بدبودار ہے حتیٰ کہ اسے کافروں کی روح کے پاس ملا دیا. اب دیکھیں کہ وہ مومن پوچھ لو اس نے اب میں اس کو ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں برا نہیں بنانا. وہ مومن کہتے ہیں کہ فلاں شخص کا کیا حال ہے فلاں بزرگ فلاں مولوی صاحب فلاں حضرت صاحب کی طرح. وہ کہہ رہا ہے جناب کرو نا مار بیٹھے تو آڈے نہیں پہنچے اور فرشتے سے جناب ایسے نہیں آئے تھے وہ دوزہ کی تھے دیکھ لیں. یعنی وہ اس لیے پوچھ رہے ہوتے کہ تو چل ہم تک پہنچ گیا فلاں بھی ایک دنیا میں بڑا مشہور نیک آدمی تھا وہ کدھر گیا کبھی تو
کہ اس کو بھی यहाँ पे आना चाहिए, तो उनको बताया जाता है कि भाई वो यहाँ आने को कहीं और। वहां भी हदीस जामिया तिरमिज़ी में 1071 नंबर और मिशकात में 130 नंबर है। सैयदना अबू हुरैरा कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब मय्यत को दफन किया जाता है तो 2 स्याह फाम नीली आंखों वाले फरिश्ते उसके पास आते हैं, उनमें से एक को मुनकर और दूसरे को नकीर कहा जाता है। स्याह फाम नीली आंखों वाले खतरनाक शक्ल के फरिश्ते मुनकर और नकीर। बस वो कहते हैं तुम इस शख्स के बारे में क्या कहा करते थे, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवाल होता है, तो वो कहते हैं वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। वो दोनों फरिश्ते कहते हैं हमें पता था तुम यही जवाब दोगे। फिर उसकी कमर को लंबाई और चौड़ाई में 70 हाथ उछाता कर दिया जाता है। ये 70 कहते हैं कसरत, हद नजर तक उछाता कर दिया जाता है। फिर उसके लिए इसमें रोशनी कर दी जाती है। फिर इसे कहा जाता है सो जा। वो कहता है मैं अपने घर वालों के पास वापस जाना चाहता हूँ ताकि उन्हें बताऊं कि मैं कामयाब हो गया। लेकिन वो कहते हैं कि तू दुल्हन की तरह सो जा जिसे उसके घर का अजीज तरीन फर्द ही आकर बेदार करता है, हत्ता कि अल्लाह ताला उसे उसकी ख्वाबगाह से क़यामत वाले दिन बेदार करेगा। यानी उसे लटा दिया जाएगा, फिर उसको वो कैफियत वो जन्नत वाली तारी रहेगी, फिर अल्टीमेटली अल्लाह ताला उसे दोबारा से जिंदा करेगा। और अगर वो मुनाफिक हुआ तो कहेगा मैंने लोगों को एक बात कहते हुए सुना तो मैं भी वैसे ही कहा करता था, यानी मुझे नहीं पता, अल्लाह की गवाही नहीं दे सकेगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इकरार नहीं कर, मैं कुछ नहीं जानता। वो फरिश्ते कहेंगे हमें पता था तुम यही कहोगे। बस जमीन से कहा जाता है इस पर तंग हो जा। वो इस पर तंग हो जाती है हत्ता कि उसकी हड्डियां और पसलियां एक तरफ की दूसरी तरफ आ जाती और उसे मुसलसल अजाब होता रहेगा हत्ता कि अल्लाह उसे ख्वाबगाह से दोबारा जिंदा करेगा। यानी क़यामत तक उस पर वो उस हालत में अजाब रहेगा, हमें नजर नहीं आएगा। जैसे सोया हुआ शख्स एक डरावना ख्वाब देखता है, वो तकलीफ महसूस करता है, पास खड़ा शख्स। और सुनन दारमी में एक हदीस है सही सनद के साथ मिशकात 34 नंबर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 99 अजदहे उस पर 99 जो है खतरनाक डेंजरस किस्म के सांप उस पर मुसल्लत कर दिए जाते हैं जो क़यामत तक उसे डसते रहते हैं। और वो इतने खतरनाक अजदहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर उनमें से कोई एक भी दुनिया पर अपने फुंकार फेंक दे तो दुनिया की जमीन कभी सब्जा ना होगा, ऐसा जहर है उनके ये भाइयों ज़ाबे कब्र कैमरे से नहीं देखा जा सकता, ये अल्लाह ताला ने पर्दा जामिया तिरमिज़ी में 2308, सुनन माजा में 4267, मिशकात में 131। सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला को जब भी किसी कब्र के पास से गुजरते तो इतना रोते कि उनकी दाढ़ी तर हो जाया करती। साथियों ने पूछा हजरत जब दोज़ख का जिक्र करते हैं उस वक्त तो आपकी आंखों में आंसू नहीं आते, लेकिन कब्रिस्तान आकर आप ऐसी हालत क्यों तारी हो जाती है? तो सैयदना उस्मान ने फरमाया कि मैंने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि बेशक कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है, जो इसमें बच गया अगली मंजिलें उसके लिए आसान होती चली जाएंगी, और जिसे यहाँ पर मुश्किल दरपेश हुई उसकी अगली मंजिलें इससे भी मुश्किल हो जाएंगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने कब्र से ज्यादा सख्त और बुरा मंजर कभी नहीं देखा। हम इस पे ये कहेंगे, पहले तो वही अर्ज करेंगे कि मरने से पहले ऐ मुसलमान कर ले इस पे गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और ये तो एक लाइटर मूड में मैंने बात की। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 36 है, तो 10 कमांडमेंट्स आई हैं, उनमें से 9th कमांड है वला तक़्फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म इन्न अस्समा वल बसरा वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला। इंसान किसी चीज की पैरवी उस वक्त तक मत कर जब तक कि तुझे उसके बारे में डेफिनेट इल्म ना हासिल हो जाए। बेशक कान, आंखें और अक्ल, दिल या दिमाग कोई भी चीज इसके बारे में तुझसे पूछा जाएगा कि इन 3 इंस्ट्रूमेंट्स को इस्तेमाल करके तुमने हक बात तक पहुंचने की कोशिश क्यों नहीं की? तो मुझे बताइए क्या रिवील्ड नॉलेज में जो किताब और सुन्नत का इल्म है या एक्वायर्ड नॉलेज में कहीं ये बात मिलती है? ये वाली कहानी के रूहें वापस आ जाती है। ये तो हिंदुओं से मुस्ताद लिया गया अकीदा है। उनके यहाँ ये आत्मा का एक कॉन्सेप्ट है कि जो बुरी आत्मा है वो भटकती रहती है और अच्छी आत्मा जो है वो पीस के अंदर चली जाती है। वो तो जनाब वो तो ये कहते हैं जल्जला भी आता है, गाय ने एक सींग के ऊपर उठाया हुआ है क्या नाम है जमीन को, और जब थक जाती दूसरे पे, तो ये सारी तवहमात है। काली बिल्ली रास्ता काट दे नहुसत है, तवहमात है। जूती पे जूती चढ़ जाए सफर लिखा हुआ है, तवहमात में से है।
कौवा घर की मुंडेर पे बोले तो कोई मेहमान आने का पेश खैम है, ये सब तवाहमात है। रात के वक्त झाड़ू नहीं दे सकते, नाखून नहीं काट सकते, इतनी तोहमत परस्ती जो है वो चल रही है हमारे माशरे के अंदर, क्योंकि हम लोग हिंदुओं के साथ रहे, लिहाजा ये सारी बातें वहीं से आई है कि रूहें वापस आ जाती हैं घरों में। कोई रूह ने इधर आके क्या करना है, वो तो सूरतुल मुतफ्फिफीन में है कि वो इल्लीयीन और सिज्जीन के अंदर है। नेक रूहें जो है इल्लीयीन में, बुरी जो है सिज्जीन के अंदर है। उनका इस दुनिया के साथ क्या लेना देना है? हर बंदे की एक यूनिक रूह है, इंडिपेंडेंट रूह है, उसका दूसरे की रूह के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो दूसरे के जिस्म में जाने की बात ही नहीं है, भटकने की बात ही नहीं है। बेसिकली शयातीन है जो, अब क्योंकि शैतान जो जिन्नात के अंदर शैतान मौजूद है उनको तो हम लोग देख नहीं सकते, तो वो मुख्तलिफ किस्म की शक्लें धार के पब्लिकली आ जाते हैं सामने, तो लोग समझते हैं ये उसी बंदे की कोई रूह आ गई है वापस। इस तरीके से नहीं होता, ये बिल्कुल झूठी बात है, इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। बाकी जुमरातें जो बेचते हैं वो रोटी रोजी उनकी चलने दें आप, जुमरातों की वजह से ही तो ये कीदा उन्होंने गढ़ा हुआ है। वैसे उनको भी आप जाके साइड पे करके पूछे ना कि लिखा है, तो कहेंगे है कोई नहीं है, लेकिन इसाले सवाब के लिए हमें जुमरात दे दिया गया। तो ठीक है, मैयत की तरफ से सदका हो सकता है, मेरा तो इसके ऊपर लेक्चर रिकॉर्डेड है, मसला 74, मैयत की तरफ से सदका और खैरात का सवाब उसे मिलता है। सही मुस्लिम में हदीस है कि मैयत को 3 अमाल का सवाब पहुंचता है। नंबर 1, इल्म की बात जो उसने अपनी जिंदगी में की, उसके मरने के बाद भी उसे सवाब मिलेगा, जैसे इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम को मिल रहा है। दूसरा सदका जारिया, जो अपनी जिंदगी में कोई नेकी का काम किया उसके बाद भी जारी रहा, उसे सवाब मिलेगा। तीसरा नेक औलाद जो उसके लिए दुआ करती है। और इसी को सपोर्टिव सुन्निसाई में हदीस है, बुखारी मुस्लिम में भी उसका कुछ हिस्सा मौजूद है, जो साद इब्न उबादा सफर में थे तो उनकी माँ पीछे से फौत होगी, उनका या रसूलल्लाह मेरा इरादा है कि मैं उसकी तरफ से सदका करूं तो उसे सवाब मिलेगा। आपने फरमाया हाँ, तो उन्होंने कुआं खुदवा दिया और उसका नाम भी पड़ गया, ये उनमें साथ करता है, तो वो सदका खराब करें, मौलवियों की रोटी रोजी लगा के रखें, लेकिन बाकी इनसे ज्यादा हकदार आपके गरीब रिश्तेदार हैं, गरीब हमसाए हैं। मौलवी तो यकीन करें ऑलमोस्ट रोजाना ही छोटा गोश्त खा रहे होते हैं, वहां लोग बकरे देके जाते हैं, गरीब रिश्तेदारों को कोई जो है एक छटांग छोटा गोश्त लेके देने के लिए तैयार है, और ये लोग याशी की जिंदगी गुजार रहे होते हैं। आप उनसे पूछो, कहते हैं देखें ये तो बरकत है, हमने इल्म दीन हासिल किया था तो हम खा रहे हैं। ये लादा बात है कि कुरान में आता है कि अल्लाह के नेक बंदों की निशानी है जो अपने माल में से दिए हुआ अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, लोगों का दिया हुआ अपने ऊपर खर्च नहीं करते। बिल्कुल 180 डिग्री है, लेकिन कुरान पढ़ा हो तो फिर पता होना है। हाँ, इसका जवाब मौजूद है गरीबों को, चाहे वो उलमाए किराम हो या आइम्मा मसाजिद हो, आप खिला सकते हैं, लेकिन ये जो कीदा वाबस्ता किया हुआ ना, बिल्कुल झूठा कीदा है। कुरान तो बिल्कुल अपने मुकदमे में वाज़ेह है। सूरह यासीन के अंदर अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पे फरमाया, आप सूरह यासीन 22वें पारे से शुरू होकर 23वें में खत्म होती है, तो आप पहले ही सफा जो है ना 23वें सफे का, उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, आयत नंबर है 31, अलम यरौ कम अहलकना क़ब्लहुम मिनल क़ुरून अन्नहुम इलैहिम ला यरजिऊन, क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने इनसे पहले कितनी उम्मतें हलाक कर दी हैं, वो अब कभी भी वापस दुनिया में लौट के नहीं आने वाली। व इन कुल्लुल लम्मा जमीउन लदैना मुहदरून, और इन सब के सब लोगों को अल्लाह ताला के हुजूर जमा करके हाजिर किया जाएगा, यानी क़यामत से पहले वो दुनिया में नहीं आ सकते। और जनाब जो सूरतुल वाक़िया की रिक्कत अंगेज आयात है ना, सूरतुल वाक़िया पारा नंबर 27 में बिल्कुल एंड पे जाके सेकंड लास्ट सूरत आती है, उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इस ट्रुथ को रिवील किया है। अल्लाह फरमाता है, फलौला इज़ा बलगतिल हुल्कूम, तो क्यों नहीं होता कि जब रूह जो है वो गले में जाके अटक जाती है, यानी किसी की मौत का वक्त आ जाता है, नज़ा का वक्त, व अंतुम हीना इज़िन तंज़ुरून, और तुम उस वक्त वहां पे मौजूद ये सब कुछ देख रहे होते हो कि एक बंदे की रूह निकल रही है, तो रूह वापस क्यों नहीं ला सकते? वो आगे जिक्र आएगा उसका। वनहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून, और हम मरने वाले के तुमसे भी ज्यादा करीब होते हैं, लेकिन तुम्हें नजर नहीं आता। ज़ाहिर अल्लाह अपनी शान के लायक है। नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, वो हमारी रगे जान से भी ज्यादा करीब है। फलौला इन कुंतुम गैर मदीनीन, तो तुम क्यों नहीं जो है वो बदले दिख के दीन के मामले में कोई एस्केप रूट क्यों नहीं इख्तियार कर लेते? कहां भाग के जा सकते? तरजिऊना इन कुंतुम सादिकीन,
تو लौटा लो ना उसकी रूह अगर तुम सच्चे हो, मरे हुए को वापस ले आओ। तो ये अल्लाह ताला ने बेसिकली इसका कॉन्टेक्स्ट ये चल रहा है कि अल्लाह ताला ये बता रहा है कि इस कायनात का क्रिएटर मैं हूँ, जिंदगी मौत का मालिक मैं हूँ। अगर तुम समझते हो ये तुम्हारे इख्तियार में है, तो जो मर रहा होता है उस वक्त तुम भी कुर्सी के साथ पास ही खड़े होते हो, तो उसकी रूह क्यों नहीं लौटा देते? ये भी इसके सबूत में है कि जो बंदा मर गया वो अब दुनिया में वापस नहीं आएगा। ये बिल्कुल इजमाई अकीदा है, इसके खिलाफ जो अकीदा रखता है तो वो कुफ्र है। अलबत्ता सही बुखारी और सही मुस्लिम में इशारतन मौजूद है रूह का लौटना इस हवाले से कि वो कब्र के अंदर, जैसा कि बरज़खी मामला हमें नहीं पता कि जब मुर्दे को दफना के जाते हैं तो जाने वालों के कदमों की आहट भी सुनता है, ताकि उसकी हसरत में इजाफा हो। अगर बदकार है और नेकोकार है तो वो खुश हो जाए कि मैं अपने अमाल अपने साथ लेके आया। वो तो बुखारी में आता है मैयत अपनी चारपाई पे कलाम करती है दफनाने से पहले, जिन्हों इसके सिवा सारी मखलूकात सुनती है, क्योंकि वो मुकल्लफ है ना, शरीयत के मुकल्लिफ है। और अगर ये सुन ले तो बेहोश हो जाए। वो कहती है मुझे किधर लेके जा रहे हैं, और नेक में ये कहती है मुझे जल्दी जल्दी उस तरफ ले जाओ। ये बहुत बड़ा खतरनाक मामला है। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम व मिन अज़ाबिल क़ब्र व मिन फितनतिल महया वल ममात व मिन शर्रि फितनतिल मसीहिद दज्जाल। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया, सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 27 है ना, युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिल क़ौलि साबित फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह, कि अल्लाह ताला अहले ईमान को दुनिया की जिंदगी में भी उस कौल पर साबित कदम रखता है और आखिरत की जिंदगी में। तो नबी इस्लाम से पूछा कि ये कौन सा कौल है, तो आपने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और आप फरमाया ये दुनिया और आखिरत में इससे मुराद ये कि जब इंसान को कब्र में रखा जाता है तो उससे कब्र में सवाल किए जाते हैं, मर रब्बुका, तो वो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, मेरा नबी मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और फिर नबी इस्लाम ने ये आयत पढ़ के कहा कि कुरान में भी इस बात का सबूत है कि अल्लाह ताला उससे साबित कदम रखता है कब्र के सवालात के अंदर। तो कब्र के अंदर जो उससे सवाल किए जाते हैं, वो जो रूह का लौटना है वो बरज़खी है, वो दुनिया में नहीं आ रही होती, ना उसको वो कैमरा लगा के ऑब्जर्व कर सकते हैं। ये भी ज़हन में रखिएगा, को ऑब्जर्व भी नहीं कर सकता, फरिश्तों को ऑब्जर्व नहीं कर सकता। कैमरे ये फिजिकल वर्ल्ड की चीजें फिजिकल इंस्ट्रूमेंट से ऑब्जर्व हो सकती हैं, जो आलम में बरज़ख की चीजें वो ऑब्जर्व नहीं हो सकती। फिर बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया कि कब्र में मेरे बारे में भी पूछा जाता है, मा कुंता तक़ूलु फी हाज़ा रजुल, इस मर्द के बारे में तू क्या कहा करता था। वो कहता है कि हुजूर दिखाए जाते हैं ना कब्र में ना। अबू दाऊद में अल्फाज है अल्लज़ी बुइसा फीकुम, हम उस मर्द की बात कर रहे हैं जो तुम में मबूस हुआ था। तो वो कहता है हुआ मोहम्मद रसूलुल्लाह, वो तो मोहम्मद थे अल्लाह के रसूल। वो थर्ड पर्सन के सीगे में खिताब कर रहा था, वरना तो वो कहता सेकंड पर्सन में कहता हारा मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये अल्लाह के रसूल मोहम्मद है। कहता वो तो मोहम्मद रसूलुल्लाह है। इसमें मैंने क्लिप दिया ना, कब्र में 3 नहीं 4 सवाल होंगे। तिरमिज़ी में तो हदीस है मर रब्बुका मा दीनुका मन नबियुका, तेरा रब कौन, तेरा दीन क्या, तेरा नबी कौन। तू किदा मुकल्लिद, तू कहदा फिड़के दा, तेरी केड़ी मसीती, तेरा केड़ा बाबा, ए कोई नहीं भाई। ए जमीन दे ऊपर होते हैं, जमीन के अंदर अल्लाह का सिक्का चल रहा है। इधर भी ता इनका चल रहा है कि अल्लाह ने खुली छुट्टी दी है। मरने के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह का सिक्का चलता है, अल्लाह का सिक्का चलता है। अबू दाऊद में आता है कि जो मुमिन है ना, वो ये कहता है कि रब्बी अल्लाह, और कहता है दीन इस्लाम, और कहता हुआ मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो चौथा सवाल फिर होता है, 3 सवाल है, कब्र के 4 सवाल में क्लिप। वो फरिश्ते कहते हैं तुझे कैसे पता चला? वो कहता है मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी तो मैं नबी अलैहिस्सलाम पे ईमान लाया, उनके सच होने की तस्दीक की, तो फिर उसके लिए जन्नत की खिड़की खोल दी। ये चौथा सवाल है कि उसे पता, तो जिन्हें किताब पढ़ी नहीं और वो हाफ़िज़ कुरान नहीं पढ़ता, तर्जुमे पढ़ रहा है, टाइम को पता लगता है कि इसके लिखे है, बना तो ही पता चलेगा। और बुखारी में है कि मुनाफिक से जब सवाल होते हैं तो हर सवाल के जवाब में कहता है ला अदरी हाय आता ला अदरी हाय अफसोस मुझे कुछ पता नहीं। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मुमिन ही नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे उसके माँ बाप औलाद सब लोगों से बढ़कर अजीज ना हो जाऊं। इसाले सवाब के मामले में मेरा बिल्कुल कैटेगोरिकल एक ओपिनियन है। लाखों लोगों ने यूट्यूब पे मेरी वीडियो देखी है, मसला नंबर 74।
آپ اصال ثواب لکھیں یوٹیوب پہ، ٹاپ آف لسٹ میری وہ ویڈیو کھل جائے گی، اس میں میں نے ساری چیزیں بتائی ہیں. 11ویں ہو، میلاد ہو، محرم کی نیاز ہو، یا آپ کی یہ رجب کے کنڈے ہوں، ان ساروں کے بارے میں کہ یہ سب کی سب ایکٹیویٹیز دین میں خود سے داخل کی گئی ہیں. ہم ان کو کفر و شرک والا معاملہ نہیں کہتے، لیکن بدعات تو ہیں. اب رہ گیا مسئلہ کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں جو کھانا ہے وہ حلال ہے یا حرام ہے. کہ کھانے کو حرام کہنے کے لیے یہ چیز ضروری ہے کہ آپ پہلے اس کی حرمت ثابت کریں. اس میں 2 طریقے ہیں، یا تو وہ چیز جو پکائی جا رہی ہے وہ حرام ہو، کو خنزیر بنا دیتا ہے تو حرام ہے، یا چیز تو پاک تھی لیکن اس کے ذبح کے وقت زبر کے ساتھ غیر اللہ کا نام لیا گیا تو وہ پھر بھی حرام ہو جائے گی. تیسرا مسئلہ ہے تقرب والا. تقرب میں اب 2 طرح کے آپشن ہیں. ایک تقرب یہ ہے کہ کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں فلاں بزرگ کے اصالے ثواب کے لیے کر رہا ہوں، حضرت حسین علیہ السلام کو ثواب پہنچے، ایک میری طرف سے ہدیہ. تو اس کے معاملے میں بھی ایسا کوئی سختی والا معاملہ نہیں ہے. لیکن اگر کوئی تقرب یہ کر رہا ہے کہ یہ صالح ثواب ان کو پہنچے اور وہ میرے مشکل کشا ہے اور اس کے بدلے میں یہ میری مصیبت حل کر دیں گے، تو وہ تو نیاز کے بغیر ہی عقیدہ شرکیہ ہے. نیاز تو سائڈ پہ رہ گئی، عقیدہ ہی غلط ہے. ٹھیک ہے نا. تو ہمارا تو موقف یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی اس طرح کی کھانے پینے کی چیز لے آتا ہے، ہم اس سے پہلے پوچھتے ہیں کس کے نام کی ہے. اگر وہ کہتا ہے اللہ کے نام کی ہے تو بسم اللہ پڑھ کے کھا لیں. اگر وہ کہتا ہے یہ فلاں بزرگ کی ہے تو اسے پوچھے یہ بزرگ کے نام سے مراد آپ کیا لے رہے ہیں؟ کیا ان کی رضا کی خاطر ہے، ان کے نام کا ذبیح ہے؟ تو سر یہ کوئی بھی نہیں آپ کو کہے گا. کوئی جاہل کہہ دے تو کہہ دے، وہ کہے گا نہیں اللہ کا نام دیا ثواب پہنچانا ہے انہوں نے. اچھا جی، پھر زیادہ وہم نکالنا ہے تو آپ پوچھ لیں کہ ثواب پہنچا کے کڈنا کہ جے وچوں جے تسی واقعی کھانا نہیں کھانا تے جے کھانا کھانا تے ایتھے تک ہی سوال رکھو، زیادہ غلوف نہ کریں آپ کیونکہ غلوف کریں گے نا تو معاملات بگڑیں گے. اور یہ میں آپ کو اپنی طرف سے نہیں بتا رہا. صحیح بخاری میں سیدہ عائشہ نے نبی علیہ السلام سے پوچھا یا رسول اللہ علیہ وسلم یہ کچھ نیو مسلم ہے، ہمیں نہیں پتا انہوں نے ذبیحہ صحیح کیا ہوا یا نہیں کیا، تو یہ جب کوئی اس طرح کی گفٹ لے کے آتے ہیں ہم کیا کریں؟ آپ نے فرمایا بسم اللہ پڑھ کے کھا لیا کرو. اللہ آپ نے کہا کہ بلاؤ، آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے حلف دلواؤ، یہ وہ وہم نکالا کہ مسلمان کا ذبیحہ ہے نا تو حسن ظن رکھو، زیادہ نٹی گریٹی میں نہ پڑھو. سبحان اللہ. ٹھیک ہے نا. مسلمان کا ذبیحہ ہے نا اس کے اوپر آپ کو وہم نہیں کرنا چاہیے اگر وہ مسلمان ہے. اب وہ اگلا مسئلہ شروع ہو جائے گا کہ وہ بریلوی ہے، دیوبندی ہے، اہل حدیث ہے، شیعہ ہے. یہ نئی کہانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اہل کتاب کا ذبیحہ بھی حلال ہے. تو اگر آپ ایک دوسرے کو مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں، چلو اہل کتاب ہی مان لو. یہود و نصارہ کی عورتوں سے تو آپ کا نکاح جائز ہے سورۃ المائدہ کے پہلے رکوع کے تحت، اور اسی رکوع میں آتا ہے کہ اہل کتاب کا ذبیحہ بھی حلال ہے. کوشر فوڈ. جی ہاں، اگر وہ اللہ کے نام کے اوپر کیا ہو. تو اگر یہود و نصارہ کا اللہ کے نام کا ذبیحہ حلال ہے تو جو آپ کے اپنے اہل کتاب ہیں قرآن کے فائنل ٹیسٹمنٹ کے ماننے والے، وہ تو اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ ٹیمپرڈ فارم میں مان رہے ہیں، اور وہ اتنے ظالم ہیں کہ نبی علیہ السلام کو وہ دجال سمجھتے ہیں. نعوذ باللہ. ظاہر پیغمبر نہیں مان رہے. تو جب آپ کسی کو پیغمبر نہیں مان رہے، جس طرح ہم غلام احمد قادیانی کو پیغمبر نہیں مانتے تو کیا سمجھتے ہیں؟ دجال کے اس نے دجل کیا ہے، جھوٹ بولا ہے. اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ان کا ذبیحہ بھی حلال ہے. اور جو آپ کے نبی کے عاشق ہیں، جو محمد اور آل محمد کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں، سر ان کے اوپر آپ کم از کم یہودیوں نا اسٹیٹس تو ان کو دے دیں. اما عائشہ سلام اللہ علیہا سے کوئی آگے پوچھتا ہے، صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ بتائیں نبی علیہ السلام کی نفلی نماز کتنی تھی؟ تو آپ نے کہا کہ بیٹا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظہر سے پہلے 4 رکعتیں میرے حجرے میں پڑھتے اور پھر ظہر کی نماز کے بعد 2 رکعتیں میرے حجرے میں آ کے پڑھتے. وہی سنت موقدہ جنہیں ہم کہتے ہیں. سنت موقدہ فقہا کی ٹرم ہے، حدیث میں نہیں آئی ہے. 4 پہلے 2 بعد میں. اور اما عائشہ کے الفاظ پہ غور کریں، ظہر سے پہلے 4. ہائے تسی کہندے ہو ظہر دے نال 4 نے، جھوٹے ہو. حدیث میں لکھا ہے ظہر سے پہلے 4 اور ظہر کے بعد 2. مراد یہ کہ اما عائشہ ظہر کی نماز 4 رکعت ہی مانتی تھی، سنتوں کو ظہر کا حصہ نہیں سمجھ. تبھی تو کہہ رہی ہیں نا کہ ظہر سے پہلے 4 اور ظہر. اچھا یہ بھی نہیں کہا کہ ظہر دے فرضاں تو پہلے 4 سنتا، نہیں، انہوں نے کہا ظہر سے پہلے 4 اور ظہر کے بعد 2. پھر فرمایا مغرب کے بعد 2، عشاء کے بعد 2 اور فجر سے پہلے 2. تو یہ بالکل کلیئر کٹ ہو گیا. یہ جو لوگ آپ کو دھوکہ دیتے تھے میں نے ان کا دھوکہ پکڑ لیا. باقی 12 سنتیں تو وہ آئی ہیں بخاری مسلم کے اندر. مسلم شریف میں تو بڑی زبردست حدیث ہے، جو فرض کے علاوہ 12 رکعتیں پڑھ لے اللہ تعالیٰ جنت میں محل دے گا. 2 فجر سے پہلے،
4 زور سے پہلے 2, زور کے بعد 2, مغرب کے بعد 2, عشاء کے بعد. سنت موقدہ, تاکید کی گئی سنتیں ہے. یہ بھی نفلی عبادت ہے, وہ الگ سے ایک چیز. اگر کسی کی دن کے وقت کو چھوٹ گئی ہیں, وہ رات کو پوری بھی کر سکتا ہے 12 رکعتیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں 12 رکعتوں کا اہتمام کروں. اتوار والے دن تو نہیں ہو سکتا, ظاہر ہم کیٹاسٹرافک کنڈیشن میں ہوتے ہیں, یہاں پہ زور اثر اور مغربی عشاء بعض اوقات ہمیں جمع کرنی پڑتی ہے. تو جب نمازیں جمع ہو تو پھر آپ سنتیں چھوڑ بھی سکتے ہیں. ہاں وتر آپ ضرور پڑھ لیں, لیکن عام دنوں میں کوشش کرتے ہیں, بعض اوقات رہ جائے, میں گھر جا کے بھی اپنی سنتیں پوری کر لیتا ہوں. دن کے وقت کی کوئی رہ گئی ہے اور 12 رکعتیں کوشش ہوتی ہے کہ پوری کر کے سوئیں. فرض نماز وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اوبلیگیٹری انسان کے اوپر دن رات میں 17 رکعتیں فرض کر دی ہیں. 2 فجر کی, 4 زور, 4 عصر, 3 مغرب, 4 عشاء. اس کے علاوہ جتنی نماز ہے وہ نفل ہے. نفل عربی میں کہتے ہیں فالتو چیز کو, نفلن. اسی لیے مال انفال کہا جاتا ہے, مال غنیمت کو, کہ وہ فالتو ہے. مقصد جنگ میں کافروں کا چھوڑا ہوا سامان حاصل کرنا نہیں, بلکہ اللہ کی رضا کی خاطر لڑنا ہوتا ہے. تو باقی ساری نمازیں نفلی ہیں. جو نبی الاسلام نے ہمیشہ نفل ادا کیے ہم انہیں سنت موقدہ کہتے ہیں. جو کبھی ادا کیے چھوڑ دیے ان کو ہم غیر موقدہ کہتے ہیں. اور جہاں تک وطر کا سوال ہے وہ بھی سنت موقدہ ہے. بریلوی اور دیوبندی مغرب کی اذان کے فوراً بعد نماز کے لیے تکبیر کہہ کے نماز شروع کر دیتے ہیں. اذان اور جماعت کے درمیان وقفہ نہیں دیتے. وقفہ ہونا چاہیے لیکن یہ کوئی فرض والا مسئلہ نہیں ہے. بخاری مسلم میں موجود ہے, صحابہ کرام مغرب کی اذان کے بعد 2 رکعت نفل پڑھا کرتے تھے. سنت غیر موقدہ ہے. بعض دیوبند اور چند ایک بریلویوں کی مسجد میں 2-3 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے عام دنوں میں, اور رمضان میں 10-15 منٹ کا ہوتا ہے. کھان پینے کے لیے کرتے ہیں. میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, میں ایک بریلویوں کی مسجد میں رمضان میں مغرب کی نماز پڑھتا تھا کئی سال پہلے کی بات. تو وہ تو پتا ہے وہ کھانے پینے کا اتنا لمبا وقفہ کرتے ہیں. میں جلدی سے روزہ کھول کے کئی بار مسجد میں کھول کے تو 2 نفل وہ والے پڑھ لیتا تھا جو مغرب سے پہلے 2 رکعت. ان سے پوچھے ہر نماز سے پہلے 2 رکعتیں کم از کم ہیں. فجر سے پہلے 2 ہیں, زور سے پہلے تو 4 ہیں, عصر سے پہلے 4 ہیں, عشاء سے پہلے 4 ہیں, 2 ہیں, جتنی مرضی پڑھیں. مغرب سے پہلے کیوں نہیں ہے؟ جبکہ بخاری میں حدیث ہے, مسلم میں بھی حدیث موجود ہے کہ ہر اذان اور اقامت کے درمیان 2 رکعتیں. حضور نے 3 دفعہ فرمایا, اور پھر فرمایا جس کی مرضی پڑھ لے, جس کی مرضی نہ پڑھے. تو مغرب سے پہلے والی 2 رکعتیں کدھر گئیں؟ سعودی عرب میں تو ہیں, باقی عرب ملکوں میں ہیں, وہ فرقوں کی نظر ہو. تو میں نے 2 رکعت نفل شروع کر دیے. جب ان کو بس جلانے سے 2 رکعت نفل شروع کیے ہیں تو انہوں نے کھانے کا وقفہ مختصر کر لیا. صحیح بخاری میں آتا ہے کہ آپ کی ایک بار زور کی بعد والی 2 سنتیں رہ گئی تھی, آپ نے عصر کے بعد پڑھی. اس کے علاوہ صحابہ کرام سے بھی اس کے بعد وہ سنتیں پڑھنا ثابت ہیں, نوافل پڑھنا بھی ثابت ہیں. البتہ آخری 20 منٹ میں نہ پڑھی جائیں. 15-20 منٹ یا 10 منٹ کہہ لیں, جب وہ ٹکیا اندر جا رہی ہو. 20 منٹ تو نہیں بنتے, 8 سے 10 منٹ بنتے ہیں. عصر کی نماز اس وقت آپ پڑھ سکتے ہیں. بخاری مسلم کی حدیث ہے, سورج نکل رہا ہو یا غروب ہو رہا ہو اس وقت نماز پڑھنا منع ہے. لیکن اس وقت اگر کوئی فجر کی نماز نکلتے وقت پڑھ لیتا ہے, 1 رکعت نکلنے سے پہلے پڑھ لیتا ہے اور 1 رکعت نکلنے کے دوران, تو اس کی نماز ہو جائے گی. اور عصر کی بھی 1 رکعت اگر پہلے پڑھ لیتا ہے اور 1 نکلنے کے دوران, تو اس کی نماز ہو جائے گی. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, جس نے امام کے ساتھ 1 رکعت پا لی اس نے نماز پا لی. تو یعنی اکثر یہ بھی سوال پوچھتے ہیں نا کہ جماعت کا ثواب کس طرح ملے گا؟ کم از کم 1 رکعت امام کے ساتھ ہو. اعلیٰ درجہ تو یہ کہ چاروں ہی ساتھ ہوں, لیکن کم از کم 1 ساتھ ہوگی تو آپ کو ثواب مل جائے گا. جمعے کا ثواب بھی اسی صورت میں ملے گا. اگر آپ جمعے کے تشہد میں آ کے ملتے ہیں تو پھر آپ کا ثواب ختم ہو گیا. اسی لیے اکثر ائمہ کا موقف ہے کہ جو جمعے کے تشہد میں آ کے ملے وہ پھر سلام پھیرنے کے بعد زور کی 4 رکعتیں پڑھے. امام شافعی کا, باقی ائمہ کا. صرف امام حنیفہ کا اس میں موقف یہ ہے کہ نہیں, وہ جمعے کے 2 فرض پڑھ لے ثواب سے تو محروم ہوا. تو دونوں کے پاس اپنے دلائل ہیں. باقی سن دارقطنی میں ایک روایت ہے کہ جو تشہد میں آ کے ملے تو وہ زور کے 4 فرض پڑھے, لیکن وہ روایت کمزور ہے. شیخ زبیر صاحب نے بھی اس پہ تحکیم کی ہے مشکات میں. لہذا میرا خیال یہ ہے کہ امام حنیفہ رحمہ اللہ کا موقف جو ہے نا وہ زیادہ مضبوط ہے کہ جب امام کے پیچھے آپ نے جمعے کی نیت کی ہے, اگرچہ تشہد میں آ کے ملے ہیں تو 2 فرض ہی پڑھیں. اگر کوئی 4 بھی پڑھ لیتا ہے تو ائمہ کا اس پہ موقف بھی موجود ہے. 12 مہینوں کے حوالے سے اور جو حرمت والے 4 مہینے ہیں ان کا بھی ذکر ہے. اور جو مشرکین عرب نے اپنی خود ساختہ شریعت کے اندر جنگوں کو حلال کرنے کے لیے حرمت کے مہینوں کو آگے پیچھے کر دیتے تھے, ان کی بھی ٹوٹی پھوٹی شریعت کے اندر 4 حرمت والے مہینے تھے جن میں جنگ کرنا منع تھا. لیکن جب ان کا دل کرتا تھا ان مہینوں میں جنگ کرنے تو کہتے تھے ٹھیک ہے جی, اس دفعہ جو محرم کا مہینہ ہے نا وہ رمضان کی جگہ پہ ہم شفٹ کرتے ہیں. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ محرم کے مہینے کو آپ رمضان میں شفٹ کر دیں. تو یوں وہ مہینوں کو آگے پیچھے کرتے رہتے تھے. اس کا ذکر یہاں پہ آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا یہ کفر ہے جو یہ کر رہے ہیں, انہوں نے اللہ کی شریعت کو بدلا ہے. اللہ کے نزدیک یہ بہت سینسٹیو ایشو ہے اس حوالے سے. حرمت والے جو مہینے ہیں
وہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ حرمت والے مہینے 4 ہیں، 3 کنزیکٹیو ہیں، ذیقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور چوتھا رجب۔ نبی اسلام نے جو اپنے آخری خطبات میں سے خطبہ ہے نا، جو حجۃ الوداع کے موقع پر ایک آپ نے خطبہ دیا تھا میدان عرفات میں، اور اس سے اگلے دن 10 ذوالحجہ یوم النحر قربانی کے دن منا میں ایک خطبہ آپ نے دیا تھا، وہ خطبہ بخاری مسلم دونوں میں آیا، جس میں نبی اسلام نے پوچھا تھا کہ بتاؤ آج کون سا دن ہے، یہ کون سا مہینہ ہے، یہ کون سا شہر ہے، اور صحابہ کرام خاموش رہے، اور انہوں نے کہا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ اور صحابہ کہتے ہیں ہم اس لیے کہہ رہے تھے کہ ہمیں یہ گمان ہوا کہ شاید نبی الاسلام آج کے دن، مہینے اور اس جگہ کا نام نہ بدل دیں کہیں، اس لیے ہم نے کہا اللہ اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو پھر آپ نے فرمایا کیا یہ ذوالحجہ کا حرمت والا مہینہ نہیں ہے؟ کیا یہ شہر مکہ حرمت والا شہر نہیں ہے؟ اور آج کا یہ دن یوم النحر 10 ذوالحجہ کا دن، یہ بابرکت دن اللہ کے نزدیک حرمت والا دن نہیں ہے؟ سب نے کہا بلا یا رسول اللہ۔ پھر نبی اسلام نے فرمایا کہ جس طرح اس شہر مکہ، اس مہینے اور آج کے دن کی حرمت ہے نا، اسی طریقے سے ایک مسلمان کے لیے دوسرے مسلمان کی جان، مال، عزت، آبرو حرام ہے۔ یعنی جس طرح حقوق اللہ کے اعتبار سے تم سینسٹیو ہونا، اللہ کے نزدیک یہ بھی جرم ہے کہ تم کسی کے ساتھ زیادتی کرو، جان، مال، عزت، آبرو کے اعتبار سے۔ جس طرح کہ کوئی شخص مکے کی حرمت پامال نہیں کرتا، اس مہینے کی حرمت کو پامال نہیں کرتا، اس دن کی حرمت کا خیال رکھتا ہے، اسی طریقے سے حقوق العباد کا بھی خیال کرے۔ اس میں یہ بھی الفاظ ہے کہ زمانہ گھوم گھما کے پھر اسی جگہ پر واپس آ گیا جہاں اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا فرمایا تھا کہ سال کے 12 مہینے ہیں، ان میں سے 4 حرمت والے ہیں، 3 کنزیکٹیو ذیقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور چوتھا جو ہے وہ رجب کا مہینہ۔ وہاں پہ آپ علیہ السلام نے یہ فرمایا تھا، اور مہینوں کے نام بھی بتا دیے۔ پھر آپ نے اس میں یہ بھی فرمایا کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا؟ سب نے کہا بلا یا رسول اللہ، پہنچا دیا آپ نے، بلکہ آپ نے حق ادا کیا۔ پھر نبی علیہ السلام نے 3 دفعہ آسمان کی طرف انگلی کر کے صحابہ کی طرف کی، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اے اللہ گواہ رہنا، گواہ رہنا، گواہ رہنا۔ اور پھر آپ نے فرمایا اب جو لوگ یہاں موجود نہیں ان تک میرا یہ پیغام پہنچا دیں، وہ لوگ جو یہاں پہ موجود ہیں۔ اور بس اوقات جسے بات پہنچائی جا رہی ہوتی ہے وہ زیادہ یاد رکھنے والا ہوتا ہے بنسبت اس کے کہ جو پہنچا رہا ہوتا ہے، ظاہر ہے اسے پھر زیادہ قدر ہوتی ہے۔ اور پھر دیکھ لیں اللہ نے جن لوگوں سے دین کا بڑے لیول پہ کام لیا وہ سارے اجمی تھے، امام بخاری ہو، امام مسلم ہو، امام ابو داؤد، امام ترمذی، یہ سب اجمی ہیں جن سے اتنے بڑے لیول کا اللہ تعالیٰ نے کام لیا۔ حدیثیں انہوں نے محفوظ کی، نبی علیہ السلام کی سنت کو محفوظ کیا اس حوالے سے۔ تو وہاں پر بھی نبی علیہ السلام نے کہا کہ وہ 12 مہینے ہیں، اور وہ کہ آگے پیچھے کرتے رہتے تھے، وہ اتنی دفعہ آگے پیچھے ہوئے کہ آٹومیٹکلی نبی علیہ السلام کی بعثت کی برکت سے جس سال حضور نے حج کیا نا، وہ آئٹریشن پرفارم ہو کے اوریجنل جگہ پہ واپس آ گئی ہوئی تھی۔ تو وہاں آپ نے پھر فکس کر دیا، پھر اس کے بعد کوئی اس میں کسی نے تبدیلی نہیں کی، آج تک ماشاءاللہ اسی طریقے سے معاملات چل رہے ہیں۔ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، بے شک اللہ کے نزدیک مہینوں کی گنتی 12 ہے اللہ تعالی کی کتاب میں، لوح محفوظ میں، اللہ تعالی کے بنائے ہوئے ڈیوائن پلان کے اندر۔ یوم خلق السماوات والارض، جب سے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے مہینے 12 ہیں۔ اور یہ دیکھیں 12 مہینے آلموسٹ سارے کیلنڈرز میں چل رہے ہیں، چاہے لیونر ہو، سولر ہو، اس کے علاوہ بھی جو کیلنڈرز ہیں ان کے اندر۔ منہا 4 حرم، ان میں سے 4 حرمت والے ہیں، جو میں نے بتایا بخاری مسلم میں آ گیا، 4 مہینے ذیقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور اس کے بعد پھر بعد میں رجب، یہ 3 کنزیکٹیو ہے ایک الگ سے۔ ذالک الدین القیم، یہ ہے اللہ تعالیٰ کا قائم کردہ دین، یہ اللہ تعالیٰ کی شریعت ہے۔ فلا تظلموا فیہن، تو اس میں ظلم نہ کرنا ان مہینوں میں، انفسکم، اپنے آپ پر، یعنی شریعت نے جو پابندیاں ان مہینوں میں لگائی ہیں اسے آپ نے وائلیٹ نہیں کرنا۔ سب سے بڑی پابندی یہ تھی کہ آپ نے ان مہینوں میں جنگ نہیں کرنی، ایون جنگ صفین روک دی گئی تھی حرمت والے مہینے کی وجہ سے۔ اب تو ایسے کوئی خیال ہی نہیں ہوتا، یعنی کہیں اسلامی حکومتوں کو خیال ہی نہیں ہوتا کہ یہ جو اپنی جنگیں یا آپریشنز لانچ کر رہے ہیں یہ حرمت والے مہینوں میں ہے بھی ہے یا نہیں۔
ان چیزوں کا خیال نہیں رکھا جاتا. اس میں ایک پلی مل جاتی ہے جو ساتھ ہی ذکر آ رہا ہے کہ اگر کافر یا اسلام کے دشمن آپ کے اوپر جنگ مسلط کر دیں حرمت والے مہینے میں، تو پھر آپ نے یہ نہیں کہنا کہ اس مہینے میں ہم نہیں لڑتے لہذا ہمیں مار دو. نہیں، پھر آپ نے لڑائی کرنی ہے. اس کا وبال ان کافروں پر ہوگا، ان باغیوں پہ ہوگا. وَقَاتِلُ الْمُشْرِكِينَ كَافَّةً، اور جنگ کرو مشرکین کے ساتھ پورے زور کے ساتھ. كَمَا يُقَاتِلُونَكُمْ كَافَّةً، جس طرح کہ وہ سب کے سب تمہارے ساتھ جنگ پر آمادہ ہوتے ہیں، تم بھی پوری اپنی تسلی کرو. وَاعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، بے شک اللہ تعالیٰ تقوی کی روش اختیار کرنے والوں کے ساتھ ہے. جو اللہ تعالیٰ کی شریعت کی پابندی کرنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ ہے اللہ تعالیٰ، جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں. انما النسیء زیادۃ فی الکفر،